إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. مال ودولت اس دنیا میں اجتماعی زندگی گزارنے کے لیے انسان کی ضرورت بھی ہے اور مجبوری بھی، اور اس ضرورت اور مجبوری کے ساتھ انسان کو قلبی لگاؤ بھی ہے اور فطری تعلق بھی، اور وہ لگاؤ اتنا شدید ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے اسے شدید کہا ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، انسان مال و دولت کی محبت میں بہت ہی شدید اور سخت ہے. فَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، تم اس مال و دولت کی محبت میں بری طرح گرفتار ہو. مال کی محبت میں انسان کتنا سخت ہے، اس کا اندازہ متعدد آیات و احادیث سے لگایا جا سکتا ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں، جمع مالا معددا، انسان مال جمع کرتا ہے اور گن گن کرتا جاتا ہے، یعنی کثرت مال کا شدید خواہاں ہے اور اس کی تگ و دو میں ایسا مگن ہے اور اس کی طلب و جستجو میں ایسا مدہوش ہے کہ موت آنے تک وہ پردہ غفلت دور نہیں ہوتا. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تم لوگوں کو ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر دنیا حاصل کرنے کی دھن نے ایسا غفلت میں ڈال رکھا ہے کہ تم قبروں تک پہنچاتے ہو اور وہ دھن اور وہ پردہ غفلت دور نہیں ہوتا. اور کثرت دولت کی انسان پر ایسی دھن سوار ہے کہ وہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی اسے آخرت پر ترجیح دیتا ہے. کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ، اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا کو ترجیح دیتے ہو، اس سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. اور ایسے ہی احادیث میں بھی انسان کے مال و دولت کے ساتھ شدید قلبی لگاؤ کے بارے میں بیان ہوا ہے. جیسا کہ ایک حدیث ہے، مشہور ہے، آپ نے بارہا سن رکھی ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغی الثالث ولا یملأ جوف ابن آدم الا التراب، کہ اگر کسی انسان کے پاس سونے کی دو وادیاں بھی ہوں وہ تیسری بھی خواہش بھی کرے گا، ابن آدم کا پیٹ صرف مٹی ہی بھر سکتی ہے. تو اس لحاظ سے مال و دولت انسان کی زندگی کا ایک سب سے بڑا مسئلہ ضرور ہے، ورنہ حقیقت میں اس کی کوئی حیثیت ہے یا اہمیت سوائے اس کے انسان کو کمر سیدھی کرنے کے لیے چند نوالے میسر آ جائیں. البتہ ایک اور لحاظ سے مال و دولت انسان کی زندگی کا
ایک بہت بہت بڑا مسئلہ قرار پاتا ہے، مگر وہ مال و دولت کا نہ ہونا نہیں بلکہ مال و دولت کا ہونا اور کثرت اور فراوانی کے ساتھ ہونا ہے۔ اور وہ یوں کہ مال و دولت کی کے کثرت و فراوانی کے ساتھ ہونے کے دنیا و آخرت میں کچھ نقصانات بھی ہیں، بلکہ کہہ سکتے ہیں کہ 99.99% چانسز ہیں کہ مال و دولت آدمی پر منفی اثرات مرتب کرتا ہے۔ مال و دولت سے کے نقصانات سے بچنے والے دنیا میں شاید ان انگلیوں پر گنے جا سکتے ہوں، یا زیادہ سے زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مال و دولت کے نقصانات میں سے بچنے والا کوئی ہزار میں سے ایک آدمی ہو سکتا ہے، جیسا کہ وہ ریشو ہے جو حدیث میں آتا ہے کہ لوگوں میں سے جنت میں جانے والوں کی ریشو ہے کہ ہزار میں سے ایک آدمی جنت میں جائے گا۔ تو کچھ ایسی ہی ریشو سے مال و دولت کے نقصانات سے بچنے والے بھی ہیں۔ دولت کے یقیناً کچھ فوائد بھی ہیں، ان کا ذکر بھی انشاءاللہ کریں گے، اگرچہ ان کا ذکر شاید چندہ ضروری نہیں، اس لیے کہ لوگ پہلے ہی اس کے حصول میں اتنے مگن ہیں اور اس کی تگ و دو میں اتنے غرق ہیں کہ اس سے زیادہ کچھ کرنے کی گنجائش ہی نہیں پاتے۔ جیسا کہ بعض اہل اللہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو عبادت میں بہت مشغول و مصروف رہتے تھے، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ لو قیل لہ انک تموت غدا ما قدر ان یزید فی العمل شیء، کہ اگر ان سے یہ کہا جاتا کہ کل تم فوت ہو جاؤ گے تو وہ اپنی اس روٹین کے عمل میں کسی نیکی کا اضافہ نہ کر پاتے، اتنے مشغول تھے۔ کچھ ایسے ہی لوگ مال و دولت کے حصول میں اتنے مگن ہیں کہ اگر انہیں مال و دولت کے فوائد بتلائے جائیں تو شاید اس میں وہ اضافہ نہ کر سکیں، ان کے پاس وقت ہی نہیں ہوگا، جتنا اضافی وقت تھا وہ پہلے سے اس میں انہوں نے صرف کر رکھا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اصل چیز ہے کہ مال و دولت کے نقصانات سے بچنا، لہذا اس کے نقصانات جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کثرت مال و دولت کے نقصانات میں سے ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ انسان کو تکبر، غرور اور سرکشی پر ابھارتا ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى، ہرگز نہیں انسان سرکشی کرتا ہے اس بنا پر کہ وہ اپنے آپ کو بے نیاز دیکھتا ہے۔ تو جب انسان اپنے آپ کو بے نیاز دیکھتا ہے کہ اس کے پاس وافر مقدار میں مال و دولت ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ ہر چیز سے بے نیاز اور مستغنی ہے، وہ اپنے چال چلن اور اپنے رویے سے بے نیازی دکھاتا ہے، جس میں تکبر اور غرور بھی ہوتا ہے، ظلم و زیادتی بھی ہوتی ہے، لوگوں کو حقیر جاننا بھی ہوتا ہے۔ چنانچہ اس حقیقت کو اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر یوں فرمایا ہے وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ اگر بندوں کا رزق وافر مقدار میں اور کھلا کھلا دیتا ان کو تو وہ زمین پر سرکشی کا طوفان برپا کر دیتے۔ اس کے علاوہ بھی مال و دولت کے بہت سے نقصانات ہیں کہ مال و دولت انسان کو گناہ کی طرف راغب کرتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ انسانی کی ایک اس کے نفس کی ایک کمزوری ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ کسی چیز کے حصول میں وہ قدرت رکھتا ہے، استطاعت رکھتا ہے، تو وہ اس کا نفس اس کی طرف راغب ہوتا ہے، اس کی طرف مائل ہوتا ہے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ عموماً مال و دولت والے ہی دین سے بیزار ہوتے ہیں، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کسی بستی میں ایک خبردار کرنے والا بھیجا ہو اور اس بستی کے کھاتے پیتے لوگ
उन्होंने ये ना कहा हो कि जो पैगाम तुम लेकर के आए हो हम उसे नहीं मानते। यानी हमेशा ऐसा ही होता है कि जब भी हम कोई नबी और रसूल भेजते हैं तो सबसे पहले उनके पैगाम का, उनकी दावत का इनकार करने वाले यही माल दौलत वाले होते हैं। वकालू नहनु अक्सरु अमवालन व औलादन वमा नहनु बिमुअतदीन, और वो कहते हैं कि हमारे पास माल भी ज़्यादा है, औलाद भी ज़्यादा है, हमें अजाब नहीं होगा। यानी मालो औलाद की बिना पर वो उस पैगाम का इनकार कर देते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी हकीकत है कि खुशहाल तबका ही अक्सर व बेशतर दीन से बेजार होता है, दीन को पसंद नहीं करता। माल दौलत के नुकसान में से एक नुकसान ये है कि वो उमूमन अक्सर बेशतर इंसान को अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देता है। जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिक फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून। ईमान वालो, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें तुमको अल्लाह की याद से गाफिल न कर दें। जो लोग ऐसा करेंगे वही खसारे में रहने वाले हैं। माल और दौलत का एक बड़ा नुकसान यह है कि वो इंसान को बुखल पर आमादा करता है, और बुखल इंसान की शख्सियत को नापसंदीदा बना देता है, मकरूह बना देता है, और बुखल कभी इंसान को इस दर्जा इंसान पर गालिब आ जाता है कि इंसान उसकी ज़कात भी अदा नहीं करता। और फिर ऐसे बुखल की सज़ा कुरान और हदीस में जो बतलाई गई है वो ये है कि उसके उस माल को, सोने और चांदी को जहन्नुम की आग में गर्म करके उनके चेहरों को, उनके पहलुओं को और उनकी पीठों को दागा जाएगा। इसी तरह माल दौलत के बहुत से नुकसान में से एक ये है कि उसकी कशिश इंसान को ऐसा घायल कर देती है कि वो उसके हुसूल के लिए हलाल और हराम की तमीज़ को देता है। और फिर हराम कमाई के दुनिया और आखिरत में जो नुकसान हैं उनकी एक अलग तफसील है। गर्ज़े के माल दौलत के बहुत से नुकसान हैं, मगर यहाँ इस वक्त उनकी तफसील बयान करना मकसूद नहीं है, बल्कि सिर्फ इंतबाह मकसूद है कि जिस दौलत के लिए हम दिन रात दौड़ धूप करते हैं, जिस दौलत के लिए हम ज़िंदगी भर मसरूफ रहते हैं, जिस दौलत के लिए हम फ़राइज़ और वाजिबात को नज़रअंदाज कर देते हैं, जिस दौलत के लिए हम हलाल और हराम की तमीज़ खो देते हैं, उस दौलत की हकीकत क्या है? वो अंजाम कार हमारे फ़ायदे में है या हमारी तबाही और बर्बादी का बाइस बनने वाली है? दौलत के नुकसान जानना इस हकीकत से आगाही के लिए, ये जानने के लिए कि दौलत जो कि हम दिन रात समेटने मसरूफ़ हैं क्या हमारे लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है, एक मुख्तसर सा कायदा और ज़ाबता, शरी कायदा और ज़ाबता इंसान अगर सामने रखे, अपने आप को उस पर जांचे और परखे तो इसकी हकीकत मुनकशिफ हो जाती है कि यह दौलत जो हम समेट रहे हैं ये हमारे हक में है या हमारे खिलाफ जा रही है। और वो कायदा ये है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नियामल माल सालेह लिल मरए सालेह, कि सालेह माल सालेह आदमी के लिए बहुत अच्छा है। लफ्ज़ सालेह बड़ा सादा, आसान और आम फहम सा लफ्ज़ है, इसका माना समझने में कोई मुश्किल नहीं आनी चाहिए। ये लफ्ज़ सुनते ही फौरी तौर पर जो मफहूम इसका हमारे जहन में आता है वो ये कि ऐसा माल जो धोखे, झूठ और फ्रॉड से हासिल न किया हुआ हो, ऐसा माल कि जो सूद और रिश्वत की जिसमें आमेज़श ना हो, ऐसा माल जो लाटो, बियर, पोर्क और सिगरेट वगैरह के कारोबार से हासिल न किया गया हो, और ऐसा माल जो किसी भी हराम जरिए से हासिल न किया गया हो, वो माल साले है, पाक है। दूसरे लफ्ज़ों में वो माल खालिस हलाल है। इसी तरह साले आदमी का माना भी समझना यकीनन मुश्किल नहीं है।
لفظ صالح ایک دینی اصطلاح کا لفظ ہے، دینی اصطلاح ہے، لہذا دین کی روشنی میں ہی اس کا معنی مفہوم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ صالح کا معنی اردو میں نیک آدمی کہا جاتا ہے، مگر نیکی کا مفہوم ہر شخص نے اپنا بنا رکھا ہے، مگر حقیقت میں نیک اور صالح وہ ہے جو قرآن و حدیث پر پورا پورا عمل پیرا ہو۔ تو یوں نعم المال الصالح للمرء الصالح کا معنی ہوگا کہ پاک اور حلال مال نیک آدمی کے لیے، کیونکہ وہ اسے جائز اور حلال طریقے سے ہی خرچ کرے گا، حلال طریقے سے کمائے گا، حلال طریقے پر خرچ کرے گا۔ تو یہی ایک صورت ہے جب آدمی کے لیے اس کا مال فائدہ مند ہو سکتا ہے، ورنہ مال کا ہونا اور بکثرت ہونا سراسر خسارہ اور گھاٹا ہے۔ لہذا اگر کوئی شخص بہت سا مال حاصل کرنے کی خواہش رکھتا ہو تو اسے اس کے تقاضے بھی پورے کرنے ہوں گے کہ حلال طریقے سے حاصل کرے اور بکثرت اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ھذا سید اہل الوبا، کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ کر فرمایا کہ یہ صحرائی لوگوں کا سردار ہے، بدوؤں کا سردار ہے، صحرا میں رہنے والے۔ الوبر اونٹ اور خرگوش کی اون کو کہتے ہیں، اور چونکہ صحرا میں بدو لوگ جو رہتے تھے اونٹ کے اون سے ہی اپنے خیمے بناتے تھے، اس لیے انہیں اہل الوبر کہا گیا۔ حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے علاقے کے امیر ترین آدمی تھے، کہتے ہیں فقلت یا رسول اللہ ما المال الذي ليس علي فيه تبعة من طالب ولا من ضيف، کہتے ہیں میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کتنا مال رکھ سکتا ہوں اس کے علاوہ جو کوئی ضرورت مند اپنی ضرورت کے لیے مانگنے چلا آئے یا کوئی مہمان آ جائے تو اس پر وہ مال خرچ کر دیا، اس کے علاوہ میں کتنا مال جمع کر سکتا ہوں؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعم المال اربعون، کہ سب سے اچھا مال 40 ہے، یعنی 40 اونٹ۔ اونٹ اس زمانے میں سب سے اچھا مال تصور کیا جاتا تھا اور سب سے مہنگا جانور تھا، آج بھی سب سے مہنگا جانور ہے، قربانی کے جانوروں میں سب سے مہنگا جانور اونٹ ہی ہے۔ درمیانے قسم کے اونٹ کی قیمت تقریباً پاکستان میں 2 لاکھ کے قریب ہے، ورنہ اس سے مہنگے بھی ہیں، اور اونٹ ہی وہ جانور ہے کہ قتل خطا کی دیت بھی اونٹ ہی مقرر کی گئی ہے، 100 اونٹ۔ اونٹ کی قیمت بڑھتی اور کم ہوتی رہتی ہے، مگر اونٹ کی دیت کی اس تعداد میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوتی، وہ 100 اونٹ ہی رہتے ہیں۔ اس میں حکمت کیا ہے؟ اس میں حکمت شاید یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب نے نظر مانی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ انہیں 10 بیٹے عطا کرے اور وہ جوانی کی عمر کو پہنچیں کہ میری حفاظت کرنے کی عمر کو پہنچیں تو میں ان میں سے ایک کو کعبہ کے پاس ذبح کروں گا۔ جب وہ جوانی کی عمر کو پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب نے قرآن نکالا اپنے 10 بیٹوں میں سے، تو قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد عبداللہ کے نام نکلا۔ انہوں نے چھری پکڑی، انہیں ذبح کرنے کے لیے تیار ہوئے تو قریش کے لوگوں نے آ کر انہیں منع کیا کہ ایسا مت کرو، تو انہوں نے کہا کہ پھر میں اپنی اس نظر کا کیا کروں؟ تو قریش نے کہا کہ آپ نظر یوں پوری کر سکتے ہیں کہ ان کی جگہ 10 اونٹ ذبح کر دیں۔ چنانچہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، انہوں نے پھر قرآن اندازی کی، ایک طرف 10 اونٹ اور دوسری طرف عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد، تو قرآن پھر عبداللہ کے نام نکلا۔ انہوں نے پھر 10 اونٹ بڑھا دیے، پھر قرآن اندازی کی، قرآن پھر عبداللہ کے نام نکلا۔
تو یوں وہ اونٹ بڑھاتے گئے، قرآن اندازی کرتے گئے، جب 100 اونٹ ہو گئے تو قرآن اونٹوں کی نام نکلا، تو انہوں نے ان کے بجائے 100 اونٹ ذبح کر دیا۔ تب سے قریش کے ہاں قتل خطا کی دیت 100 اونٹ مقرر ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی دیت کو برقرار رکھا، اس میں کوئی تبدیلی نہ کی، کہ 100 اونٹ ہی قتل کی دیت رہ گئی۔ لہذا آج بھی قتل خطا کی دیت 100 اونٹ ہے، اس کی قیمت اگر کسی وجہ سے بڑھ جائے تو بھی 100 اونٹ ہے، اگر کم ہو جائے تو بھی 100 اونٹ ہی رہیں گے، اس میں کمی بیشی نہیں ہو سکتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ کے سوال کے جواب میں فرمایا، نعم المال اربعون، سب سے اچھا مال 40 اونٹ ہیں، والاکثر 60، یا زیادہ سے زیادہ 60 اونٹ، وویل لاصحاب المئین، اور تباہی اور بربادی ہے سینکڑوں والوں کے لیے کہ جن کے پاس 100 اور 100 سے زیادہ اونٹ ہوں ان کے لیے تباہی و بربادی ہے، ان کا معاملہ بڑا خطرناک ہے۔ گویا کہ ایسا شخص کہ جس کے پاس 100 اونٹ ہے اور اس سے زیادہ ہے، وہ دلدل میں پھنس گیا ہے، اب اس سے نکلنا مشکل ہے، کیونکہ یہ انسان کی فطرت ہے کہ مال کی محبت، جیسے جیسے مال بڑھتا جاتا ہے انسان کی حوث بڑھتی جاتی ہے، اس کا لالچ بڑھتا جاتا ہے، تو اس میں کمی کرنا، اس سے نکلنا گویا کہ ایک ناممکن سی بات ہوتی ہے۔ البتہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک استثناء کا ذکر ضرور فرمایا، فرمایا الا من اعطى الكريم ومنح الغزير ونهى السمين فاكل واطعم الخانع والمعتر۔ البتہ جس شخص کے پاس سینکڑوں اونٹ ہوں اور اس کا طریقہ کار یہ ہو کہ اعطى الكريم، لوگوں کو عطیہ دے، صدقہ خیرات کرے، وہ اونٹ جو سب سے اچھے ہوں، اونٹ کئی قسم کے ہوتے ہیں، کچھ درمیانے، کچھ بہت کمزور، کچھ سب سے اچھے، سب سے اچھے والے اونٹ ان کو لوگوں کو دے، ومنح الغزیرہ، اور عاریتاً اونٹنیاں دودھ دونے کے لیے کسی کو دیں کہ وہ دودھ دو کر پھر اونٹنی واپس کر دیں، وہ ایسی اونٹنی دے جو سب سے زیادہ دودھ دینے والی ہو، یہ نہیں کہ ایک اونٹنی مثلاً 2 کلو دیتی ہے اور دوسری 10 کلو تو وہ 2 کلو والی دے، بلکہ سب سے زیادہ دودھ دینے والی ہو۔ ولاح سمینہ، اور خوب موٹے تازے جو اونٹ ہیں وہ ذبح کرے، خود بھی کھائے، غریب اور مسکین کو کھلائے، وہ لوگ جو قناعت کر بیٹھے ہیں اور وہ لوگ جو آ کے اپنی ضرورت بیان کرتے ہیں ان کو بھی کھلائے۔ یعنی جو انسان ایسا کر سکتا ہے، جو اتنے بڑے دل کا ہے، وہ 60 سے بڑھ کر سینکڑوں اونٹ بھی رکھ سکتا ہے، اسے اس کا مال نقصان نہیں دے گا۔ لیکن اس کے برعکس جو ملینز کا مالک ہو اور صدقہ کرتے وقت کسی کے ہاتھ پر $10 رکھ کر سمجھ لگ جائے کہ اب وہ حاتم طائی کے پائے کا سخی ہے، تو ایسے شخص کے مال نے اسے کہاں پہنچا دیا ہے اور اسے کیا بنا دیا ہے، یہ سمجھنا مشکل نہیں۔ قلت یا رسول اللہ ما اکرم هذه الاخلاق، حضرت قیس کہتے ہیں میں نے عرض کیا، اللہ کے اس کتنے اچھے اخلاق ہیں، کتنے خوبصورت صفات ہیں، ولا لا يحل بما دلنا فيه من كثرة نعم، جس وادی میں ہوتا ہوں وہاں کوئی دوسرے شخص کے آنے کی گنجائش نہیں ہے، یعنی میرے پاس اتنے اونٹ ہوتے ہیں کہ 10, 20, 100, 200, 400, 500 نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ہوتے ہیں کہ کوئی دوسرا شخص وہاں اپنے اونٹ نہیں لا سکتا، اتنے اونٹ میرے پاس ہوتے ہیں۔ قال كيف تصنع بالعطية، تو آپ نے فرمایا کہ تم عطیات کے معاملے میں کیا کرتے ہو، لوگوں جو فری دینے ہوتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہو، تو کیسے کرتے ہو؟ بول تو اعطی البکر واعطی النا، کہتے ہیں میں نے کہا کہ میں جوان اونٹ بھی دیتا ہوں اور بڑی عمر کے اونٹ بھی دیتا ہوں۔ قال كيف تصنع في المنيحة، فرمایا تو عاریتاً جو اونٹنیاں دی جاتی ہیں دودھ کے لیے، اس کے بارے میں کیا کرتے ہو، بکری دیتے ہو، اونٹنی دیتے ہو؟ قال انی لا امنح الناقہ، کہا میں اونٹنی دیتا ہوں تاکہ زیادہ دودھ ہو۔
قال کیف تصنع فی الطروقہ، فرمایا میریجبل اونٹنیوں کے بارے میں کیا کرتے ہو؟ قال یغد الناس بحبالهم ولا یوزع رجل من جمل یختطمه فیمسکه ما بدلہ حتی یکون هو یرد. کہا، میں نے کہا کہ لوگ اپنی اپنی رسیاں لے کے آتے ہیں اور جس اونٹ کو جی چاہتے ہیں باندھ کے لے جاتے ہیں، کبھی ان کو روکتا نہیں ہوں اور نہ ہی ان کو واپس کرنے کے لیے کہتا ہوں، بلکہ خود ہی جب جی چاہتا ہے تو واپس کر کے جاتے ہیں. حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس قدر فراخ دلی اور سخاوت کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فمالک احب الیک ام مال موالیک، اچھا یہ بتلاؤ کہ تمہیں اپنا مال اچھا لگتا ہے یا اپنے وارثوں کا مال اچھا لگتا ہے؟ قال مالی، کہا ظاہری بات ہے اپنا ہی مال اچھا لگتا ہے. قال فانما لك من مالک ما اکلت فافنیت، فرمایا پھر تمہارے مال میں سے تمہارا حصہ صرف وہ ہے جو تم نے کھا کر ختم کر دیا. او اعطیت فامضیت، یا اللہ کی راہ میں دے کر تم نے خرچ کر دیا. وسائره لموالی، باقی جتنا بھی ہے تمہارا نہیں، تمہارے وارثوں کا ہے. فقلت لا جرم لئن رجعت لأقلن عددا، حضرت قیس کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ ناگزیر ہے اب جب میں واپس لوٹوں گا تو میں اس کے عدد کو کم کروں گا، جو ہزاروں کی تعداد میں میرے پاس اونٹ ہیں ان کا عدد کم کر دوں گا. آج کا یہ موضوع میں سمجھتا ہوں کہ ہماری سماعت پہ بڑا بھاری گزرنے والا ہے، ہمارے مزاجوں پر گھرا گزرنے والا ہے، اور میں بہت زیادہ پر امید بھی نہیں ہوں کہ اس میں کوئی افاقہ ہوگا، کوئی کسی میں تبدیلی آئے گی، لیکن یہ جاننا اور بیان کرنا بھی ضروری ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ کسی کے دل کو نرم کر دے اور آخرت کی فکر اس کے دل میں ڈال دے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.